کیا رمضان میں کسی شیعہ کا انتقال ہو تو کیا جنت ہوا بھائی ہوا؟ ایسا نہ کہو، ایسا لکھو کہ رمضان شریف میں کتا مر جائے تو اس کو آپ پر جنت اپنے ساتھ لے جائے، جس جنت میں آپ جیسے بغیرت ہوگا اس میں وہ بھی چلے جائیں گے. شرم بھی نہیں آتی یہ لکھتے ہوئے، شرم بھی نہیں آتی یہ لکھتے ہوئے. ایمان شرط ہے، بغیر ایمان کے کوئی جنت نہیں جا سکتا.